آج کی اہم بات یہ ہے کہ ہمیں نامحرموں سے تعلقات سے گریز کرنا چاہیے. آج کے یہ چلن معاشرے میں عام ہوتا جا رہا ہے کہ مرد و خواتین, لڑکے اور لڑکیاں آپس میں دوستی کرتے ہیں فیس بک پر, واٹس ایپ پر اور دیگر ذرائع سے, ٹیلی فون اور دوسرے. اس سے گریز کرنا چاہیے. اس سے اتنا آپ گریز کریں گے معاشرے میں خرابیاں کم سے کم ہوتی جائیں گی. معاشرے میں بگاڑ کا ایک بڑا سبب یہ بھی ہے کہ نامحرموں کے آپس میں دوستیاں اور تعلقات قائم ہوتے جا رہے ہیں اور اس برائی کو برائی سمجھنے کا سلسلہ کم سے کم ہوتا جا رہا ہے. اگر ہم اس سے گریز کریں گے تو معاشرے سے بگاڑ کم سے کم ہوتا جائے گا. اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا فرمائے.